सिलसिला है कामयाबी की बात जे.एम. तैमूरी के साथ। मैं हूं जे.एम. तैमूरी। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाहता हूं वो नहायत अहम है। अहम क्यों है? क्योंकि हम इस पे तवज्जो नहीं देते। हमें बचपन में जो मिथ बताई गई है वो इसके बिल्कुल बरक्स है। हमें बताया गया है कि कामयाबी के लिए पहनावे की जरूरत नहीं। हमें बताया गया है कामयाबी के लिए कोई तैयारी की जरूरत नहीं। हमें बताया गया है कि कामयाबी सिर्फ किस्मत के साथ मिलती है। मैं इस मौजू पे बात करने वाला हूं। मेरे साथ रहिएगा। अभी बात करते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अपनी ज़ाहिरी हालत की उम्दा देखभाल और उसकी बेहतरीन तराश अपने आप को साफ सुथरा और मुमताज रखने का एक ऐसा अनोखा अमल है जो कामयाबियों और खुशियों की जमानत कहा जा सकता है। यह अमल जाहिर करता है कि आप अपने ऊपर कितनी और किस हद तक तवज्जो देते हैं। अपने आप में अच्छा लगने की कोशिश ये भी बताती है कि आप अपनी कितनी परवाह करते हैं। अगर आप अपनी ही परवाह नहीं करते तो आप कैसे अपने काम, कारोबार या घर की परवाह करेंगे? ये देखा गया है कि जो लोग अपने आप पर भरपूर तवज्जो देते हैं वो अपने काम के माहौल को भी और अपने घर के माहौल को भी शानदार और साफ सुथरा ही रखते हैं। अपनी जाहिरी शख्सियत को संवारने और अच्छा लगने के कई फायदे हैं, जिनमें से चंद इस तरह से हैं। पहला फायदा, पहला तासर ही आखिरी तासर होता है। जी हां, हर वक्त साफ सुथरा और अच्छा लगने की कोशिश आपको किसी से भी मिलने के लिए हर वक्त तैयार रखती है। आप हमा वक्त ही इस काबिल होते हैं कि किसी से भी और कहीं भी मिल सके। आप दूसरों से मुमताज ही नजर आएंगे और जब आप किसी को अच्छे नजर आते हैं तो आपका एक ऐसा अनमिट नक्श इस पर बैठता है कि वो आप पर कई तरह से इत्मीनान कर लेता है। आपकी बात में वजन बढ़ जाता है। इससे आप में मजीद खुद इत्मीनादी आ जाती है। आप किसी गाहक से मिले या दुकानदार से, वो आपको खुश आमदीद ही कहता हुआ नजर आएगा। आपका अच्छा लगना आपके कारोबार और काम के माहौल के लिए इतना ही जरूरी है जितना आपका पैसा और वक्त इस काम को चलाने के लिए जरूरी है। दूसरा फायदा वो ये है कि आप मौजूए गुफ्तगू बन जाते हैं। आप जहां काम या कारोबार करते हैं वहां दूसरे लोग भी होते हैं और लोगों की एक बड़ी कमजोरी ये है कि वो दूसरों के मुतल्लिक अक्सर बेशतर बात करते रहते हैं। लोगों के तीन बड़े ग्रुप हैं। एक वो जो जातियात पर बात करते हैं, एक वो जो वाकयात को मौजूए गुफ्तगू बनाते हैं और तीसरा बड़ा ग्रुप वो है जो तसव्वुरात पर इज़हार ख्याल करना ज्यादा पसंद करता है। आपका पाला पहली किस्म के लोगों से ज्यादा पड़ता है और ये वो लोग हैं जो जाती गुफ्तगू पर मुंह खोलना और ज्यादा पसंद करते हैं। वो लोग आपका पहनावा, आपकी जाहिरी हालत, आपके बालों का स्टाइल और यहां तक कि आपकी घड़ी और जूते भी देखते हैं। वो लोग आपकी चाल डाल को भी बांप लेते हैं और इन्हीं बातों को अपनी गुफ्तगू का मरकज बनाते हैं। आप अगर अपना ख्याल रखते हैं तो इनकी बातों में आपका जिक्र एक बेहतरीन इंसान के तौर पर ही होगा, ना कि इस इंसान के तौर पर जो गंदा और बदबूदार हो। हमें यकीन है कि आप अपने आप को अच्छा लगने वाले लोगों में ही शुमार करवाना पसंद करेंगे। तीसरा फायदा दोस्तों का हल्का है। दोस्तों का हल्का ना हो तो कामयाबी महदूद हो जाती है। दोस्तों का हल्का हो तो कामयाबी लामहदूद होती है। अपने आप में अच्छा लगने के लिए आपको अपने ऊपर कोई बहुत ज्यादा वक्त और पैसा सर्व करने की जरूरत नहीं है। आप किसी फिल्म में एक्ट करने नहीं जा रहे और ना ही किसी इश्तहारी मुहिम का हिस्सा बनने जा रहे हैं कि आप बाकायदा किसी मेकअप आर्टिस्ट से अपना मेकअप करवाएं और सारा दिन सिर्फ अपने तैयार होने में ही लगा दें। आपको सिर्फ दिन में थोड़ा सा वक्त यानी 20 से 40 मिनट ही अपने ऊपर लगाने हैं
اور نتیجہ آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ ہر محفل میں سراہے جائیں۔ اگر آپ اچھا لگنے کی کوشش ہر وقت کرتے ہیں تو آپ یقین جانیے کہ آپ کے چاہنے والوں میں اضافہ ہوگا۔ تمام ساتھ کام کرنے والے آپ کی صحبت میں خوشی محسوس کریں گے۔ آپ سے مشورہ لیا جائے گا، آپ کو دعوت میں بلایا جائے گا، اور یہاں تک کہ آپ کی تقلید بھی کی جائے گی۔ جہاں آپ کا ذکر ہوگا بڑی محبت سے ہی ہوگا۔ اس طرح آپ کا حلقہ ارباب بڑھتا چلا جائے گا۔ چوتھا فائدہ، آپ کا ذہن ترقی کی طرف سوچے گا۔ آپ کو اپنے اوپر توجہ دینی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی مقابلے کی تیاری کر رہے ہیں یا کہیں پر دکھاوے کے لیے جا رہے ہیں۔ آپ کو صرف اپنا اور اپنے پہناوے کا تھوڑا خیال رکھنا ہے، اور یہ روزانہ رکھنا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو ہر جگہ ہر وقت ہاتھوں ہاتھ لیا جائے گا۔ آپ اگر کہیں کام کرتے ہیں تو یہ تصور کریں کہ آپ کا مینیجر یا جو بھی آپ کے اوپر ہے وہ کس کو کس بنیاد پر ترقی دے سکتا ہے۔ ایک مثال دیکھیے، ایک دفتر میں حامد اور حمید دونوں ہی اپنے کام سے انصاف کرتے ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں، دونوں ہی بہت دل جمی سے کام کرتے ہیں، دونوں اپنے کام کی اخلاقیات کا خیال بھی رکھتے ہیں، لیکن جب ترقی ہوتی ہے تو ترقی حامد کو مل جاتی ہے، حمید آگے پروموٹ نہیں کیا جاتا۔ اس کی یہ وجہ نہیں کہ حامد زیادہ خوبصورت، وجیح و شکیل ہے اور حمید نہیں ہے، یا پھر حامد زیادہ پڑھا لکھا ہے اور حمید نہیں ہے۔ ان دونوں میں صرف ایک فرق ہے، اور وہ ہے کون زیادہ اپنے آپ کا خیال رکھتا ہے۔ حامد ہر وقت کوشش کرتا ہے کہ وہ بہترین اور صاف ستھرے کپڑوں میں دفتر آئے، جبکہ حمید کبھی کبھی ایسی شرٹ بھی پہن کر دفتر آ جاتا ہے جو استری تک نہیں ہوئی ہوتی، اور حمید کو کئی دفعہ دو مختلف رنگ کی جرابوں میں بھی دیکھا گیا تھا۔ اس سے جب بھی ان باتوں کے بارے میں پوچھا گیا تو اس کا جواب ہوتا تھا کہ اس کے پاس وقت نہیں تھا، وقت پر دفتر آنے کے لیے جلدی میں ایسا ہو گیا۔ اب آپ ہی بتائیے، ترقی کا حق حامد کا تھا یا کہ حمید کا؟ خوشگوار احساس، یہ ہے پانچواں فائدہ۔ تیار ہونے کا اپنا ایک خوشگوار احساس ہوتا ہے۔ آپ جب تیار ہوتے ہیں اور بہترین لباس پہنتے ہیں، اپنی ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، کپڑوں کی میچنگ تک کا خیال رکھتے ہیں، اس سے آپ کو اپنے مکمل ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو اچھے لگتے ہیں، اور کبھی کبھی تو احساس برتری میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ باہر سے اچھے لگ رہے ہیں تو آپ اندر سے بھی خوشی محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ نفسیاتی تحقیق یہ ثابت کرتی ہے کہ کپڑے یا پہناوا بھی انسان پر غمی یا خوشی کی کیفیت لا سکتا ہے۔ آپ کو اس کا تجربہ ضرور ہوا ہوگا، اگر نہیں تو کر کے دیکھ لیں۔ آپ اپنے میلے کچالے کپڑے پہنے، اپنی شیپ بڑھا لیں، پھر دیکھیں کہ آپ خوشی محسوس کرتے ہیں یا غم۔ اس کے برعکس صاف ستھرے کپڑے اور ایک بہترین غسل آپ کو خوشی اور سکون فراہم کر دے گا۔ اگر آپ اچھے کپڑے پہن کر اچھا محسوس کرتے ہیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ دوسرے لوگوں کے ساتھ رابطے میں بھی بہتر محسوس نہ کریں۔ اس طرح خوشگوار احساس آپ کی ترقی میں بھی بدل جائے گا۔ ہمارے معاشرے میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ دوسروں کو کیسے لگتے ہیں اور آپ اپنے آپ کو کیسے پیش کرتے ہیں۔ صورت شکل تو آپ کو قدرت سے مل گئی، اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں، کمال تو یہ ہے کہ اس کا استعمال کیسے کریں۔ آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنے چہرے کے مطابق ہیئر سٹائل منتخب کریں، اور اپنے جسم کے مطابق لباس اور ماحول کے حساب سے جوتے اور باقی سب چیزیں۔ لباس جہاں موسم سے بچنے کے لیے پہنا جاتا ہے، وہیں اس میں ایسے عنصر بھی ہوتے ہیں کہ آپ کسی لباس کو پہن کر موٹے لگیں گے اور کوئی لباس آپ کے جسم کو متناسب دکھائے گا۔ اس طرح کچھ جوتے آپ کو اونچائی یا لمبائی عطا کرتے ہیں اور کچھ جوتے آپ کو سٹائل فراہم کرتے ہیں۔ آپ کا انتخاب ہی آپ کی شخصیت کو مزید نکھار بھی سکتا ہے اور بگاڑ بھی سکتا ہے۔ آپ کا پہناوا آپ کی شخصیت کو صاف ظاہر کر رہا ہوتا ہے، اس لیے صفائی ستھرائی خوشبو سے لے کر پہننے اور اٹھنے بیٹھنے کا خیال رکھیں گے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ پر اعتماد نہ ہوں اور وہ مقاصد حاصل نہ کر پائیں جو آپ اپنی زندگی سے چاہتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ملتے ہیں دوسرے ایپیسوڈ میں مزید کامیابی کی باتوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔